حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین غم حسین منانا بہت ضروری ہے غم حسین منانا بہت ضروری حسینی شمع جلانا بہت ضروری ہے ہمیں حسین بنانا بہت ضروری ہے حسین بہت ضروری ہے قدم قدم پہ زمانہ مزاج بدلے گا اصول بدلیں گے سارا سماج بدلے گا اگر حیات ہو بہتر تو راج بدلے گا خدا کا دین بچانا بہت ضروری ہے تمام عالم اسلام کو بتانا ہے اصول دین کا رستہ ہمیں دکھانا ہے صداقتوں کا مصلی ہمیں بچھانا ہے علم جری کا اٹھانا بہت ضروری ہے ہمیں حسین بنانا بہت ضروری ہے ہمیں حسین بنانا بہت ضروری ہے وہ کربلا جہاں کفر کا بھرم ٹوٹا یزید جیت کے دنیا میں ہو گیا رسوا مقام حضرت شبید سر بلند رہا یہ داستان سنانا بہت ضروری ہے نشان ماتم شبیر کی صدا ہے یہ ہمیں یقین ہے اشکوں کی التجا ہے یہ جناب فاطمہ زہرا کی بھی دعا ہے یہ عزا کا فرش بچھانا بہت ضروری ہے ہمیں حسین بنانا بہت ضروری ہے ہمیں حسین یا حسین یا حسین خدا کا نور سنا پر قرآن پڑھتا رہا نبی کا چہرہ علی کا جلال کہتا رہا وہ جس کا پاک ارادہ صدا یہ دیتا رہا یزیدیت کو مٹانا بہت ضروری ہے ہمیں حسین بنانا بہت ضروری حسین بنانا بہت ضروری
جمال عرش معلا زمین کرب و بلا رسول زادے نے اس کو یہ مرتبہ بخشا کہ خاک خاک نہیں خاک ہے یہ خاک شفا جہاں جبھی کو جھکانا بہت ضروری ہے پڑھی بہتر نے زمانے بھر کو بتایا حسینی لشکر نے ہمیں یہ درس دیا کر بھلا کے منبر نے عمل سے عشق دکھانا بہت ضروری ہے فکر یہ کہتی رہے مجھے یاور امام وقت کے لشکر کی آرزو ہو اگر کرے حسین سے نسلوں کو زندگی دے کر وفا شعار بنانا بہت ضروری ہے